देखो भाई, ये अपने हिंदू का बच्चा है, ये बच्ची जो है तो मुसलमान रह के ये बच्चे के साथ फिर रही। और ये तुम्हारी मोहब्बत है? अरे ये अजीब और गरीब माहौल है। मोटरसाइकिल पर अगर तुम किसी एक बच्ची को देख लिए, कैसा बैठी उन्हें, उसका वीडियो निकालते हैं। हाँ, गैर मुस्लिम का है ना, ये गुलबर्गे का है, हाईकोर्ट के पीछे है। तुम्हारा अब्बा का नाम क्या है माँ? ये गाड़ी नंबर है यार। इसको आप पढ़ो, चेहरा दिखाओ। और फिर उसको, लड़की को मारते, डराते, गाली गलौज करते और उसको पूरा जलील बदनाम करते वीडियो बनाकर कि तू कैसा गई उस गैर कौम के बच्चे के साथ। मेरे भाई, ये तरीका नहीं है। तुमको कानूनन सबसे पहले कोई इजाजत नहीं है किसी को रोकने की, और दूसरा ये सबसे गलत तरीका है। तुम उसको जलील और रुसवा कर रहे हो, उस बच्ची के दिल में तुम और जिद पैदा कर रहे हो। बेहतर तरीका यह है कि तुम समझाओ, बगैर कैमरा के उसके घर जाओ, उसके माँ बाप से बात करो, पूछो क्या वजह है। मगर अगर कोई मर्द लेकर गया तो तुम में हिम्मत नहीं है रोकने की, तुम में कोई हिम्मत नहीं, क्योंकि तुम्हारी मर्दानगी को ललकार रही है बच्ची, वो दूसरा मर्दानगी ललकार रही नहीं है। तुम खामोश बैठते, मैं देखो लेके गया। मेरे भाई, गुनाह चाहे मर्द करो औरत करो, गुनाह है। याद रखो, ये औरतों को इस तरह तो जो आप और हम जो नौजवान ये समझ रहे हैं, वीडियो निकाल कर बच्ची को डराएंगे, किसी को मारेंगे, ये आप गलत काम कर रहे हैं। आप गलत काम कर रहे हैं। पहले अपने घरों में माहौल को अच्छा करो। और याद रखो, जहन्नम में वो लोग भी जाएंगे जो अपने घर में गुनाह देखकर खामोश बैठ जाते हैं, जो घर में अपने गुनाह देखकर गूंगे हो, जो कुछ नहीं बोलते। तो जिना के करीब भी मत जाओ नौजवानों। अगर कोई हम में ऐसा है जो जिना करता है, तो अल्लाह कुरान में फरमा रहा कि जिना के करीब भी मत जाओ, जिना के करीब भी मत जाओ। बल्कि इमाम ज़हाबी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब में लिख रहे हदीस शरीफ कि शैतान जो अपने पूरे चेलों को जमा करके कहता है कि जाओ दुनिया में और फितना बर्पा करो। तो शैतान के चेले जाते हैं और जाकर एक आकर कहता है शैतान से कि मैंने आज एक शौहर को की बीवी से तलाक दिला दिया। तो शैतान बोलता कोई बात नहीं, वो फिर शादी कर लेगा। फिर एक जाकर शैतान का एक चेला कहता है कि बॉस, मैंने एक मुसलमान को दूसरे मुसलमान का कत्ल करवा दिया। बोलता नहीं, ये बड़ा काम नहीं है। फिर एक जाके कहता है कि मैंने एक मुसलमान को जिना कराया। तो बोलता कि हाँ, बहुत अच्छा काम कह ले, मैं तेरे सर पे ताज रखता हूँ। तो जिना से बचो आप। अल्लाह कुरान में फरमा रहा, जिना के करीब मत जाओ। जब जहन्नम में अगर कोई बगैर तौबा करे मर जाएगा और अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको सजा देने पे आएगा और जहन्नम में डाल दिया जाएगा, तो जहन्नम के लोग बोलेंगे, जहन्नम में जिसको नहीं मालूम कितने हजारों लाखों साल अल्लाह ने उस जहन्नम की आग को जलाया, उस आग में जो लोग होंगे वो कहेंगे कि हमको बड़ी बदबू आ रही। ये कौन सी बदबू है? तो दारोगा जहन्नम बोलेगा इसमें जानी है, इसके जिना की वजह से बदबू आ रही। तो मेरे अजीज दोस्तों, मेरे गयूर नौजवान साथियों, जिना के करीब मत जाओ। जो शराब पीते हैं आज की रात, वो दूर हैं। अल्लाह कुरान में फरमा रहा कि जो लोग शराब पीते हैं, जुआ खेलते हैं, फाल निकालते हैं, उसकी वजह से वो नमाजों से दूर हो जाते और आपस में झगड़ते हैं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शराब पूरी बुराइयों की जड़ है, उम्मुल खबाइस कहा। और जो लोग बगैर तौबा करे शराबी मरता है तो हशर के मैदान में उसका चेहरा काला होगा, उसकी ज़बान उसके सीने तक लटकती होगी और उसके जिस्म से बदबू आएगी शराब की। लोग बोलेंगे शराबी जा रहा है। जो लोग जिना करते, उनके दुनिया में अगर वो तौबा नहीं करते
تو ان کے زنا کے گناہ کی وجہ سے ان کے چہروں سے نور نکال دیا جائے گا، ان کا رزق کم کر دیا جائے گا۔ میرے بھائی اس بات کو سمجھیے، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں ایک واقعہ لکھ رہے ہیں امام حسن بصری کا رحمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، کہ حسن بصری تمام جتنے دنیا میں اب تک اولیاء اللہ گزرے ان کے سلطان ہیں۔ حسن بصری کسی ایک شخص کے بازو بیٹھے، آخری لمحہ تھے، اس سے کہہ رہے ہیں حسن بصری کلمہ پڑھ، کلمہ پڑھ، کلمہ پڑھ، اور وہ کیا کہہ رہا؟ میں یہ کلمہ نہیں پڑھتا، میں یہ کلمہ نہیں پڑھتا، نعوذ باللہ۔ اس کی روح پرواز کر جاتی ہے، حسن بصری کی آنکھ میں آنسو آ جاتے ہیں۔ رات میں خواب میں حسن بصری اس شخص سے پوچھتے تو کیوں کلمہ نہیں پڑھا؟ میں تجھ سے کہہ رہا تھا کلمہ پڑھ، تو وہ کہتا ہے کہ حسن بصری میں زندگی بھر شراب پیتا تھا، اس شراب کی وجہ سے میرے زندگی کے آخری وقت میں مجھے کلمہ نصیب نہیں ہوا۔ اور پھر ایک اور واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ شریف میں بارش نہیں ہو رہی تھی، تو سب لوگ باہر نکلے نماز پڑھنے کے لیے، نماز استسقاء کہتی ہیں، اور حضرت عبداللہ بن مبارک دیکھتے ہیں کہ کالے رنگ کا شخص ہے، کمزور ہے، نحیف ہے۔ وہ آگے بڑھ کر کہتا ہے اللہ میرے گناہوں کی وجہ سے تو بارش نازل نہیں کر رہا، اللہ تو معاف کر دے مجھے، یہ تیرے بندوں کو تو میری وجہ سے کیوں سزا دیتا ہے، اللہ معاف کر دے۔ ہاتھ اٹھا کر گڑا کر دعا کرتا ہے، اور جب ہاتھ اپنے منہ پر پھیرتا ہے، حضرت عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں کہ بادل آ گئے، بارش ہونے لگی۔ حضرت عبداللہ بن مبارک اللہ کے بہت بڑے ولی تھے، وہ اس کے مالک کے پاس گئے اور کہے کہ مجھے دے دے۔ اس نے کہا کون سا غلام چاہیے آپ کو، آپ میرے گھر پر آئے۔ اس نے سب غلاموں کو پیش کیا، بولے یہ نہیں، یہ نہیں۔ جب یہ شخص آیا تو بولے یہ تو کمزور ہے، نحیف ہے، بولے نہیں مجھے اس کو دے دے۔ وہ اس کو لے لیے۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ آخر آپ مجھے کیوں چنے؟ حضرت عبداللہ مبارک نے کہا کہ میں جانتا ہوں، میں دیکھ لیا ہوں تیرا اور میرے رب کا رشتہ کیا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ 1-2 منٹ مجھے دیجئے، وقفہ دیجئے، میں ذرا 2 رکعت نماز پڑھ لوں۔ وہ نماز پڑھتا ہے، اور نماز پڑھنے کے بعد دعا کرتا ہے اللہ یہ راز فاش ہو گیا، اللہ یہ راز فاش ہو گیا، اللہ یہ راز فاش ہو گیا، تو مجھے اس دنیا سے اٹھا لے۔ تو اس شخص کی روح نکل جاتی ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اسی لیے یہ رات ہمارے لیے ایک بہت بڑا انعام ہے۔ اگر ہم اس رات میں اللہ سے اپنی گناہوں سے توبہ کریں، اللہ سے اس کی مغفرت کو طلب کریں، آج اللہ کی رحمت کا شامیانہ ہمارے سروں کے اوپر ہے۔ ہم ہر رات ہر دن اللہ سے بھیک مانگتے ہیں کہ اللہ تو راضی ہو جا، اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ ہم اللہ کو تلاش کر دے۔ حدیث شریف میں آیا کہ اللہ اپنی شان کے مطابق پہلے آسمان پر آ کر کہہ رہا ہے کہ ہے کوئی مجھ سے رزق طلب کرنے والا، ہے کوئی مجھ سے میری رضا طلب کرنے والا، میں اس کو رزق دوں گا، میں اس کو اپنی رضا دوں گا۔ اور آج ہی کی رات حدیث شریف میں آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت جبریل امی آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آسمانوں کی طرف دیکھیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث شریف میں فرما رہے ہیں کہ میں نے اللہ کی رحمت کے 300 دروازے کھلے دیکھے۔ پھر اور رات ہوئی، جبریل امی پھر آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر آسمان کی طرف نظر اٹھا کر دیکھیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث شریف میں فرما رہے ہیں کہ آج کی رات اللہ اپنے جنت کے دروازوں کو کھول دیا، اور ہر ایک جنت کے دروازے پر ایک فرشتہ آواز لگا رہا ہے کہ جو رکوع کرے گا آج کی رات اس کو خوشخبری ہو، جو سجدہ کرے گا اس کے لیے خوشخبری ہو، جو اللہ کا ذکر کرے گا اس کے لیے خوشخبری ہو، جو اللہ سے سوال کرے گا اس کے سوال کو پورا کیا جائے گا، جو اللہ کی رضا طلب کرے گا اللہ اس کو اپنی رضا دے گا۔ تو یہ آج کی رات کے سلسلے میں حدیث شریف میں آیا میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں۔